راولپنڈی کے 54 سالہ چاچا افضل نے اپنی دکان کو بینظیر بھٹو شہید کی تصاویر سے سجا رکھا ہے۔ بزرگ جیالہ ہر سال اپنی دکان میں بینظیر بھٹو کے لیے دعا بھی کرواتا ہے۔ چاچا افضل بی بی کی شہادت کا تذکرہ کرتے ہوئے اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ سکا۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ بس وہ منظر جو تھے نا ہمارے لیے، وہ قیامت خیز منظر تھے وہ ہمارے لیے، وہ ہمیں آج بھی یاد آتے ہیں نا، تو ہمارا دل جو ہے نا وہ بڑی شدت سے ان کی کمی کو محسوس۔ چاچا افضل نے پیپلز پارٹی کی موجودہ قیادت سے شکوے بھی کیے، مگر وہ بلاول بھٹو کو اپنی امید بھی سمجھتے ہیں۔ کہتے ہیں بلاول اپنی والدہ کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ملک کی باگ ڈور سنبھالیں گے۔ بلاول سے ہمیں مکمل اور انشاءاللہ بہت امیدیں ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں زندگی دے۔ ہمیں بلاول صاحب میں بھی، اپنے چیئرمین میں بھی وہی صلاحیتیں، وہی جذبہ، وہی محبت آج بھی نظر آتا ہے جیسے بی بی میں تھا۔ پیپلز پارٹی کے کارکن اپنی جماعت کو دوبارہ عروج پر دیکھنا چاہتے ہیں۔ 10 برس بیت جانے کے باوجود چاچا افضل کے دل میں آج بھی بے نظیر کی شہادت کا زخم تازہ ہے، مگر وہ پر امید ہیں کہ بلاول اقتدار میں آ کر اپنی ماں کے مشن کو آگے بڑھائیں گے۔ کیمرہ مین نفیس ارائیں کے ساتھ امانت کشکوری 24 نیوز، راولپنڈی۔